میری بچی. ویڈیو واچ کرنے کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح اچھی اچھی ویڈیو بنا کر پیش کرتا رہوں. آپ کی حوصلہ افزائی کا شکریہ. آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو آپ کا اپنا شاہد مہربان.